السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے صافی ولاگز یوٹیوب چینل. جی دوستو کیسے خیریت سے؟ امید کرتا ہوں ان شاء اللہ آپ سب خیریت سے ہوں. جی ہم آگے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ. یہ ہے مری اور مری کی خوبصورت ویڈیو جو ہے فروری 2024. یہ ہے 3 فروری ہفتے والے دن اور 2024 جب یہاں پر سنو فال ہو رہی تھی اور اس سے پہلے بہت زیادہ سنو فال ہوئی تھی. امید کرتا ہوں انشاءاللہ یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی. ماشاءاللہ بہت ہی پیاری و خوبصورت ویڈیو ہے. آپ نے ویڈیو اینڈ تک دیکھنی. تو ویڈیو اگر اچھی لگے تو لائک کرے, شیئر کرے, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں. بہت شکریہ. گرمی گم پکی مجھے کرے برابر